اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم فرینڈ، ویلکم کرتے ہیں اپنے واسمین چینل میں۔ امید ہے آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب لوگوں کو خوش کرم شاد و آباد رکھے۔ آج جی ہے 13 دسمبر بروز جمعہ 2019۔ تو آج ہم شیئر کرنے جا رہے ہیں جی میتھ کی امپورٹنٹ ڈیفینیشنس کے بارے میں، جو آپ لوگوں کے 2000 ابھی جو 20 میں پیپر ہوں گے آپ لوگوں کے 19 والے سیشن کے، تو امپورٹنٹ ڈیفینیشنس آپ لوگوں کو اسے ڈسکس کرنے کے لیے جا رہا ہوں۔ ڈیفینیشنس آپ لوگوں کے سامنے ہیں، یہ آپ لوگ دیکھتے جائیں تاکہ پھر آپ لوگوں کو پریشانی کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ فرسٹ اسٹڈی، وٹ ڈو یو نو اباؤٹ فنکشنس ڈومین اینڈ رینج؟ ڈومین رینج، وٹ ڈو یو نو، کیا آپ جانتے ہیں اباؤٹ فنکشنس کے بارے میں، ڈومین کے بارے میں اینڈ رینج کے بارے میں؟ ٹھیک ہے، یہ آپ لوگوں کے ڈیفینیشنز ود آنسرز یہ آپ لوگوں کے سامنے ہیں، آپ لوگ دیکھتے جائیں تو آپ لوگوں کو جو ہے پیپرز میں نا پریشانی کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا۔ دوسرا ہے جی، وٹ ڈو یو نو اباؤٹ انڈیپینڈنٹ اینڈ ڈیپینڈنٹ ویریبل؟ اس کے بعد ہے جو تھرڈ ہے، وٹ ڈو یو نو اباؤٹ لینئر فنکشن؟ یہ سب آپ لوگوں کے سامنے ہیں۔ وٹ ڈو یو نو اباؤٹ لینئر فنکشنز، وٹ ڈو یو نو اباؤٹ ریشنل فنکشن، یہ سب آپ لوگوں کے امپورٹنٹ امپورٹنٹ جو ڈیفینیشنز ہیں نا 2020 کے پیپرز میں جو آنی ہیں وہ آپ لوگوں کے سامنے ہیں۔ ٹھیک ہے، آگے چلتے ہیں۔ 5, 6, 7 ڈیفینیشنز، اس کے بعد 8th ہے، وٹ ڈو یو نو اباؤٹ امپلیسٹ فنکشن؟ ٹھیک ہے، آگے چلتے ہیں۔ 8 کے بعد ہے جی 9, وٹ ڈو یو نو اباؤٹ انورس آف اے فنکشن؟ یہ آپ لوگوں کی ڈیفینیشنز امپورٹنٹ ڈیفینیشنز ہیں۔ ٹھیک ہے، یہ آپ لوگ دیکھتے جائیں، آپ نے ان سب ڈیفینیشنز کو شارٹ کوشچن کے اعتبار سے لازمی تیار کر لینا ہے، تو انشاءاللہ آپ لوگ جو یہ فائدہ مند ثابت ہوں گی آپ لوگوں کو۔ اگر آپ لوگوں کو شارٹ کوشچنز میں ڈیفینیشنز کی پریشانی ہے تو آپ لوگ ڈیفینیشنز کی پریشانی مت لیں، ڈیفینیشنز میں نے آپ کو پرووائڈ کر دیے ہیں، اب آپ لوگ ان کو یاد کر لیں تاکہ جو آپ لوگوں کے شارٹ کوشچنز میں جو بھی ڈیفینیشنز آئیں وہ آپ لوگ ایزیلی یاد لکھ سکیں وہاں پہ۔ ٹھیک ہے، تو آپ نے ڈیفینیشنز کی ٹینشن بالکل نہیں لینی، بہت ہی زبردست اور امپورٹنٹ ڈیفینیشنز ہیں آپ لوگوں کے سامنے، یہ آپ لوگ یاد کر لیجئے گا۔ اور باقی جو ہے 12th کلاس کے گیس پیپرز میں نے اپنے ایجوکیشن کے پلے جو ہے بنائی ہوئی ہے پلے لسٹ، اس میں میں نے آلریڈی اپلوڈ کر دیے ہیں، تو آپ لوگ وہاں جا کے بھی اپنی جس بھی سبجیکٹ کا آپ لوگوں کو وہ چاہیے، ڈیٹ شیٹ چاہیے یا گیس پیپر چاہیے، کچھ بھی چاہیے، تو آپ لوگ ایجوکیشن کی پلے لسٹ میں جائیں، وہاں جا کے آپ لوگ ایزیلی دیکھ سکتے ہیں۔ تو یہ آپ کی ڈیفینیشنز ہیں، تقریباً 35 کے نیئر اباؤٹ ہم پہنچ گئے ہیں، تو یہ آپ لوگ پوزیشن آف وٹ ڈو یو نو اباؤٹ پوزیشن ویکٹر، امپورٹنٹ ایکسرسائز فرام چیپٹر۔ چیپٹر کی ایکسرسائز کون کون سی ہیں؟ چیپٹر نمبر 1 میں سے 1.3، 1.4، چیپٹر نمبر 2 میں سے 2.2، 2.3، 2.5، 2.8، 2.9، چیپٹر 3 میں سے 3.3، 3.4، 3.5، 3.6، 4 میں سے 4.3، 4.4، 4.5، اور چیپٹر 5 میں سے آپ لوگوں نے کرنا ہے 5.2 اور 5.3، اور 6 میں سے 6.1، 6.2، 6.4، 6.5 اور 6.6، چیپٹر 7 میں سے 7.3 اور 7.5، یہ آپ لوگوں نے کر لینا ہے۔ ٹھیک ہے، امید کرتے ہیں ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی، چینل کو سبسکرائب اور بیل آئیکن پہ کلک کر لیں، ویڈیو کو لائک کرنا مت بھولیے گا۔ اللہ آپ سب لوگوں کو خوش خرم ساد و آباد رکھے، اللہ تعالیٰ آپ سب لوگوں کو کامیابی عطا فرمائے ایگزام میں۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔